میرے حلقے ناروال NS-78 کے 1,60,000 وہ ووٹرز جنہوں نے مجھ پر اعتماد کا اظہار کیا اور الحمدللہ پاکستان میں PTI کو سب سے بڑی شکست سے ہمکنار کیا, وہ میرے کردار سے واضح ہے. میری کتاب 25 سال سے سیاسی زندگی میرے علاقے کے لوگوں کے سامنے کھلی ہوئی ہے اور انہیں میرے کردار کا بھی پتہ ہے, اور میں نے جس ماں کی تربیت حاصل کی ہے الحمدللہ ہمیشہ پاکستان کے ایک ایک پیسے کو اس قوم کی امانت سمجھا ہے اور اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے حرام سمجھا ہے. آپ اپنے انتقام سے مجھے بند کر سکتے ہیں, لیکن اللہ کی ذات بھی ہے جو انصاف کرتی ہے, اور مجھے یقین ہے کہ یہ ظلم کا نظام زیادہ دیر تک نہیں چل سکتا. مجھے یقین ہے کہ پاکستان کی ترقی کے سفر کو جن لوگوں نے بریکیں لگائی ہیں وہ بھی ان پاکستانیوں کی آہ سے نہیں بچ سکیں گے جو آج مہنگائی, بے روزگاری, غربت کا سامنا کر رہے ہیں. جن کو امید تھی کہ یہ پاکستان اب ترقی کے راستے پہ چل چکا ہے اور ہم اس ملک میں خوشحالی کے پھول اکھڑ رہے ہیں, آج اس ملک کو حسد, تکبر, انتقام اور نفرت کی آگ میں جھونک کر آپ ہی خیر